अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन, और नौशीन अपने चैनल पर अपने सभी लिसनर्स को वेलकम कहती है। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब, और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय कर रहे हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आज आप लोगों के लिए बैक टू बैक मैं 2 खौफनाक कहानियाँ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे। बढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी मेहरान ने मेरे साथ शेयर की है। मेहरान कहते हैं कि मैं मुल्तान का रिहायशी हूँ और मैं आपके साथ मेरी ज़िंदगी में पेश आने वाली एक खौफनाक कहानी शेयर करना चाहता हूँ। मेहरान कहते हैं, आज से 3 साल पहले की बात है। सर्दियों का मौसम था। हम लोगों की गारमेंट्स की शॉप्स हैं। वापसी पर बहुत ज़्यादा देर हो चुकी थी क्योंकि न्यू स्टॉक आया था, तो इसकी सेटिंग में हम लोगों को काफ़ी टाइम लग गया। अबू मेरे से पहले घर जा चुके थे और मुझे उन्होंने यही कहा था कि मैं सारा काम करके ही घर आऊँ। मुझे वापस जाते जाते तकरीबन 12:30 बज गए थे। जिस रास्ते से मैं होकर गुजरता था उस रास्ते में एक बहुत बड़ा पुराना कब्रिस्तान भी आता था, मगर वो उस रोड से दूर था। वो रास्ता काफ़ी वीरान और खौफनाक था। जैसे ही मैं अपनी शॉप से निकला, हर तरफ सन्नाटा और खामोशी थी। 1-2 लोगों को बस मैंने रोड पर जाते हुए देखा और अपने घर की तरफ मैं जाने लगा। हम लोगों का घर बाज़ार से दूर था, इसलिए मैं आराम आराम से जा रहा था क्योंकि धुंध बहुत ज़्यादा थी। मुझे यही था कि देर तो वो जो आगे हो चुकी है, अब मैं आराम से ही घर जाता हूँ। थोड़ा थोड़ा मुझे खौफ भी आ रहा था क्योंकि धुंध बहुत ज़्यादा थी और दूर दूर तक कोई भी नज़र नहीं आ रहा था। अभी मैं कब्रिस्तान से काफ़ी दूर था। वहाँ पर एक बहुत ही सुनसान सा रोड था। उसके साइडों पर बड़े बड़े दरख्त थे। दिन के टाइम भी अक्सर वो रोड सुनसान ही रहता था क्योंकि आबादी उस रोड से दूर थी, इसीलिए वो रोड कुछ ज़्यादा आबाद नहीं था। दिन के टाइम भी अगर वहाँ से गुजरते थे तो थोड़ी बहुत ही ट्रैफिक देखने को नज़र आती थी। उस रोड पर जैसे ही मैं एंटर हुआ, थोड़ा ही दूर गया, मैंने अपने बाइक की लाइट ऑन की हुई थी धुंध होने की वजह से कि आगे से मुझे कुछ चीज़ें नज़र आ जाएं, और अगर आगे से कोई ट्रैफिक आ रही हो तो मेरे बाइक की लाइट उन्हें नज़र आ जाए। थोड़ा ही अभी आगे गया हूँ तो मैं क्या देखता हूँ कि सड़क के दरमियान में कोई बैठा हुआ है। बड़ा मुझे अजीब लगा कि इतनी शदीद ठंड में सड़क के दरमियान कोई क्यों बैठेगा। फिर मुझे समझ नहीं आ रही थी। पहले मैं ये समझा कि शायद कोई जानवर हो, कोई कुत्ता या ऐसी कोई चीज़, क्योंकि साइडों पर वीराने थे, वहाँ से कोई चीज़ आकर बैठ गई हो। थोड़ा सा मैं डर गया। मैंने अपने बाइक का हॉर्न 2 से 3 दफ़ा मैंने हॉर्न दिया कि वो चीज़ हॉर्न की आवाज़ सुनकर वहाँ से उठ जाएगी, मगर वो जो कोई भी चीज़ थी वो झुककर ज़मीन पर बैठी हुई थी और वहाँ से हिलने का नाम भी नहीं ले रही थी। मैं थोड़ा सा उसके करीब जाता गया तो मुझे ऐसा लगा कि वो चीज़ जैसे ज़मीन से उठ रही है, यानी जितनी हाइट पर मैं उसको बैठे हुए देख रहा था उससे ऊंची वो चीज़ हो रही थी। ब्लैक कलर का उसका जिस्म था और जिस्म के ऊपर बाल भी नज़र आ रहे थे। अब मुझे कंफर्म हो गया था कि ये कोई जानवर है। थोड़ा सा मैं खौफज़दा हुआ क्योंकि मेरे पास कोई वेपन नहीं था, कोई ऐसी चीज़ नहीं थी कि अगर कोई जानवर मुझ पर हमला करता तो मैं अपने बचाव कर सकता। मैंने बाइक और आहिस्ता कर लिया और थोड़ा ही उससे दूर होकर खड़ा हो गया। ये चीज़ खुद ही हॉर्न की आवाज़ सुनकर रोड से हट जाएगी। मेरे देखते ही देखते ऐसा महसूस होने लगा जैसे वो चीज़ खड़ी हो रही है, और जब वो चीज़ खड़ी हुई तो उसके खड़े होने का स्टाइल इस तरह से था जैसे कोई इंसान होता है। मुझे बहुत अजीब लगा, इतनी शदीद ठंड में सुनसान रोड के दरमियान कोई इंसान क्यों बैठेगा। मेरी तरफ उसकी कमर थी। वो चीज़ खड़ी होती गई, उसके जिस्म पर बाल लंबे लंबे थे। जैसे वो खड़ी हुई उसका कद काफ़ी लंबा हो गया। मैं बहुत हैरान हुआ कि ये क्या चीज़ है। मैंने अपना बाइक स्टार्ट किया और बाइक मैंने पीछे कर लिया कि कहीं ये कोई चीज़ मेरे ऊपर हमला ना कर दे। मैं डर गया कि कहीं कोई रीछ वगैरह ना हो, क्योंकि उसका जिस्म भी काफ़ी हैवी महसूस हो रहा था। मेरे देखते ही देखते वो चीज़ इस तरह से लंबी होने लग गई जैसे आसमान के साथ छूने लग गई है। मेरे खौफ की कोई इंतहा नहीं रही। मुझे यकीन हो गया कि ये ना कोई इंसान है ना कोई जानवर है, ये तो कोई गैर मरी मखलूक है। अभी मैं
اسی ٹینشن میں اس چیز کو دیکھ ہی رہا تھا، مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی، مجھے محسوس ہو رہا تھا جیسے میں فریز ہو گیا ہوں، میرا دماغ بالکل کام نہیں کر رہا تھا کہ میں کیا کروں، میں چاہ کر بھی بھاگ نہیں پا رہا تھا، پتہ نہیں مجھے ایک دم سے کیا ہو گیا تھا۔ وہ چیز باقاعدہ میرے بائک کی روشنی میں میری طرف پلٹی ہے، جس ٹائم وہ پلٹی ہے اس کا چہرہ بہت زیادہ بھیانک تھا اور اس کا قد بہت زیادہ لمبا ہو چکا تھا، ایسا لگ رہا تھا درختوں سے بھی اونچا اس کا قد ہو گیا ہے، اس کے لمبے لمبے ہاتھ اور لمبے لمبے پاؤں تھے اور اتنے لمبے بال تھے جسم کے جیسے وہ زمین کے ساتھ لگ رہے ہیں۔ جب میں نے اس چیز کو دیکھا میں چیخیں مارنے لگ گیا، میں نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا اور اپنا بائک سٹارٹ کیا۔ اللہ کا شکر ہے میرا بائک سٹارٹ ہو گیا فوراً، نہیں تو جتنا میں خوف زدہ تھا مجھے یہی لگا تھا کہ شاید میرا بائک بھی سٹارٹ نہ ہو۔ میں نے بائک جس طرف سے میں آیا تھا اسی طرف میں نے بائک اپنا ٹرن کر لیا اور اس روڈ پر تیزی سے اپنا بائک لے کر جانے لگا۔ مجھے ایسا لگا وہ چیز باقاعدہ میرے پیچھے بھاگی ہے، قدموں کی آواز اس طرح سے تھی جیسے گھوڑا بھاگتا ہے اس کے قدموں کی آواز آتی ہے، بھاگتی بھاگتی سڑک سے وہ چیز ان درختوں کے اندر چلی گئی۔ اس طرح سے محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ درختوں کو توڑتی ہوئی میرے پیچھے آ رہی ہے، درختوں کی شاخوں کی ٹوٹنے کی آوازیں بہت زیادہ واضح تھیں۔ میں تھوڑا ہی اس روڈ سے باہر نکلا تو بالکل وہاں پر خاموشی تھی، بہت بڑی سڑک تھی، وہ بھی کوئی ٹریفک نہیں تھی۔ ایک دم سے میرے پیچھے سے آوازیں آنا بند ہو گئیں، مجھے ایسا لگا کہ وہ جو چیز میرے تعقب میں بھاگ رہی تھی جیسے وہ ان درختوں میں غائب ہو گئی ہے۔ میں نے تھوڑا ہی دور جا کر اپنا بائک روکا اور پیچھے پلٹ کر دیکھنے لگ گیا، مجھے کچھ نظر نہیں آیا، دھند بہت زیادہ تھی، ٹھنڈ بھی تھی۔ اب میں اس ٹینشن میں تھا کہ میں وہاں پر دوبارہ جاؤں یا نہ جاؤں، کیونکہ وہی جگہ تھی، اس کے علاوہ تو کوئی جگہ تھی ہی نہیں کہ جہاں سے میں اپنے گھر کی طرف جا سکتا، مین راستہ ہی وہ تھا۔ وہاں پر میں 2 منٹ ہی کھڑا ہوا تو مجھے ایسا لگا کہ وہاں سے ایک کالے رنگ کا کتا انہیں درختوں والی سائڈ سے روڈ پر آ رہا ہے۔ جب میں نے اس کو دیکھا میں ڈر گیا، مجھے یہی محسوس ہوا کہ شاید یہ بھی کوئی خوفناک چیز ہی ہو۔ وہ جو کتا تھا وہ تیزی سے میرے پیچھے بھاگا، میں نے بائک پھر سٹارٹ کی اور اپنی شاپ کی طرف، بازار کی طرف واپس جانے لگ گیا۔ بالکل سنسان راستہ تھا، کوئی چیز بھی نہیں تھی، وہ میرے پیچھے بھاگ رہا تھا اور خوفناک آوازیں نکال رہا تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ رونے کے ساؤنڈ نکال رہا ہے۔ میں بہت خوف زدہ تھا۔ تھوڑا ہی میں آگے گیا تو ایک دم سے میرا بائک رک گیا، بالکل ٹھیک بائک چل رہا تھا، بائک رک گیا اور پیچھے سے جو میرے پیچھے وہ کتا بھاگتا ہوا آ رہا تھا وہ بھی نہیں تھا، ایک دم سے وہ غائب ہو گیا۔ اب میں بالکل ایک سڑک کے درمیان میں کھڑا تھا اور میرے پیچھے بھی وہ جو چیز تھی وہ نہیں تھی اور آگے بھی میں دیکھ پا رہا تھا کہ کوئی نہیں ہے۔ بائک کو بہت کوشش کی سٹارٹ کرنے کی، بائک سٹارٹ نہیں ہوا، مارکیٹ ابھی کافی دور تھی۔ میں نے فوراً بائک سے نیچے اترا، میں نے اچھی طرح سے کوشش کی کہ میرا بائک سٹارٹ ہو جائے مگر وہ نہیں سٹارٹ ہوا۔ میں بائک کو ساتھ لے کر تیزی کے ساتھ وہاں سے چلنے لگ گیا کہ کہیں مجھے کوئی چیز نقصان نہ دے دے۔ بالکل جہاں سے میں نے گلی کو، ایک اور گلی تھی اس کو ٹرن کر کے آگے ایک روڈ پر جانا تھا، پھر اس سے آگے ہم لوگوں کی مارکیٹ شروع ہو جانی تھی، یہ شارٹ کٹ تھا۔ جیسے ہی میں اس گلی میں ٹرن ہونے لگا تو میں نے دیکھا کہ گلی میں کوئی چلتا ہوا جا رہا ہے۔ مجھے تھوڑی سی تسلی ہوگی کہ شاید کوئی انسان ہو جو چلتا ہوا، کسی کا پاس ہی گھر ہوگا تو جا رہا ہوگا۔ میں اس گلی میں انٹر ہو گیا اور وہ چیز، وہ جو کوئی بھی تھا، وہ انسان تھا یا کوئی چیز تھی، وہ جا کر کونے کے اوپر کھڑی ہوگی۔ اب مجھے میرے ذہن میں بھی نہیں تھا کہ یہ کوئی غیر مرئی مخلوق ہو سکتی ہے۔ میں تیزی کے ساتھ وہاں سے گزر رہا تھا، جیسے ہی میں نے اس چیز کو ٹرن کیا وہ ایسا لگ رہا تھا کوئی آدمی، جیسے سردیوں میں اکثر لوگ چادر لپیٹ کر کھڑے ہوتے ہیں، وہ ویسے کھڑا ہوا تھا، چہرہ اس کا ڈھکا ہوا تھا۔ میں اس کے پاس سے گزرا تو اس نے میرا نام لیا۔ پہلے میں سمجھا شاید مارکیٹ کا کوئی آدمی ہو تو اس نے مجھے پہچان لیا ہو۔ اس نے میرا نام لیا، میرا نام لے کر اس نے مجھے پکارا، مہران میری بات سنو۔ میں 1 سیکنڈ کے لیے رکا، جیسے ہی میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا وہ تو کوئی اور چیز تھی، اس کا چہرہ بہت بھیانک تھا، وہی اس کے جسم پر بال تھے۔ میں نے جب اس چیز کو دیکھا مجھے بالکل بھی خود پر کنٹرول نہیں رہا، میں نے بائک وہیں پر، پتہ نہیں میں نے کیسے بائک کو سائڈ پر کھڑا کیا یا پھینکا، میں وہاں سے تیزی کے ساتھ بھاگنے لگ گیا۔ وہ جو آدمی بن کے چیز کھڑی تھی وہ میرے پیچھے لگ گئی۔ میں گلیوں میں بھاگ رہا تھا، میری آواز کوئی نہیں سن رہا تھا، مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے میں کسی جنگل میں بھاگ رہا ہوں جہاں پر مجھے سننے والا کوئی نہیں ہے،
اور وہ چیز خوفناک آوازیں نکالتی ہوئی میرے پیچھے بھاگ رہی تھی۔ میں اتنا بھاگا اتنا بھاگا اتنا بھاگا کہ میں مارکیٹ میں پہنچ گیا۔ ساری مارکیٹ بند تھی، دور دور تک سناٹا تھا، رات کا 1 بج گیا تھا۔ ڈھونڈنے سے بھی شاید اس ٹائم مجھے وہاں پر کوئی انسان نہ ملتا۔ میرے ہاتھ پاؤں کانپ رہے تھے، وہ چیز باقاعدہ چیخوں کی آوازیں میں سن رہا تھا۔ ایسا لگتا تھا وہ چیز پلک جھپکتے غائب ہو جاتی ہے اور پلک جھپکتے سامنے آ جاتی ہے۔ درود پاک پڑھتا پڑھتا میں نے اپنی دکان کو فوراً کھولا اور اپنی دکان میں جا کر دکان کو بند کر لیا۔ لائٹ آف تھی، میں نے لائٹ آن نہیں کی۔ جو دکان کے آگے ایک شٹر ہوتا ہے وہ بھی میں نے ہاف ہی کھولا تھا۔ میں اتنا خوفزدہ تھا کہ اس کو میں اوپر بھی نہیں کر سکا۔ جیسے میں نے اس کو اوپر کیا، اپنی شاپ کا میں نے دروازہ کھولا، اندر جا کے اس کو پھر میں نے ہاف کر دیا اور اپنی دکان کو دروازے کو لاک کر کے اندر بیٹھ گیا۔ وہ میری دکان کے باہر تک وہ چیز آ گئی۔ دکان کے باہر سے مجھے چلنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ ایک دم سے وہ جو کوئی بھی چیز تھی، اس نے میری شاپ کا جو شٹر تھا اس کو اس نے فل اوپر کر دیا۔ میں تھر تھر کانپ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں جل رہی تھیں جیسے ان میں سے روشنی باہر آ رہی ہے۔ اس کا بہت بھیانک حلیہ تھا۔ اب اس کے جسم کے اوپر کوئی کپڑا نہیں تھا، لمبے لمبے کالے رنگ کے بال تھے اور قد بھی تھا، وہ بھی کافی لمبا تھا۔ اس چیز نے میری دکان کے شیشوں کے اوپر باقاعدہ ہاتھ رکھے، اس کے ہاتھ بہت لمبے لمبے تھے۔ میں اتنا خوفزدہ تھا کہ میں جو کاؤنٹر کا جو ٹیبل ہوتا ہے اس کے نیچے بیٹھ گیا۔ میں اتنا خوفزدہ تھا کہ میں پتہ نہیں میرے ساتھ کیا بنے گا۔ جیسے میں نے تھوڑا سا اس چیز کو اوپر ہو کے دیکھا، وہ چیز باہر ہی بیٹھی ہوئی تھی اور خوفناک آوازوں میں رو رہی تھی اور چیخوں کی آوازیں نکال رہی تھی۔ میں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ میرے میں اتنی بھی ہمت نہیں تھی کہ میں اپنے گھر کال کر سکوں یا گھر والوں کو بتا سکوں کہ کہیں میرے فون پر اگر میں بولوں گا تو وہ چیز میری آواز نہ سن لے۔ گھنٹہ ڈیڑھ وہ چیز میری شاپ کے باہر ہی بیٹھی رہی۔ میں نے اللہ سے مدد مانگنا شروع کر دی۔ آیت الکرسی پڑھتا رہا، خود پر پھونکتا رہا، کیونکہ میں نے سنا ہوا تھا کہ آیت الکرسی پڑھنے سے یہ چیزیں نقصان نہیں پہنچاتی۔ آیت الکرسی پڑھتا رہا۔ ہم لوگوں کی شاپ کے اندر لوہے قرآنی لگی ہوئی تھی۔ لوہے قرآنی کو اتار کر میں نے اپنے سینے سے لگا لیا اور اللہ سے مدد مانگنے لگ گیا۔ تقریباً 2 گھنٹے کے بعد اس کی رونے کی، چیخنے کی خوفناک آوازیں آنا بند ہو گئی۔ ایسا لگا کہ وہ چیز غائب ہو گئی ہے۔ 3 ساڑھے 3 بجے کا ٹائم تھا۔ مجھے گھر سے کال آئی۔ میں نے ڈرتے ڈرتے کال اٹینڈ کی۔ سب نے پوچھا کہ تم ابھی تک کیوں نہیں آئے؟ میں نے یہی کہا کہ میں صبح آؤں گا۔ ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ میں ان کو ساری بات بتاؤں کہ کہیں وہ چیز دوبارہ نہ آ جائے، لیکن میں اتنا ڈرا ہوا بول رہا تھا، گھر والوں نے سمجھا شاید میں تھک گیا ہوں یا میری طبیعت ٹھیک نہیں۔ ساری رات میں نے وہاں پر لوہے قرآنی کو اپنے سینے سے لگا کر رکھا اور وہاں پر رات گزاری۔ صبح جیسے ہی فجر کی اذان ہوئی، روشنی ہوئی، تو میں اپنی دکان سے باہر نکلا۔ اسی گلی میں جا کر دیکھا تو میرا بائک جو تھا وہ روڈ پر ایک سائیڈ پر گرا ہوا تھا۔ شکر ہے کہ اس کو وہاں سے کسی نے اٹھایا نہیں۔ اپنا بائک لے کر اسی روڈ سے گزرتا ہوا میں اپنے گھر گیا۔ بہت خوفزدہ تھا۔ گھر جا کر گھر والوں کو ساری بات بتائی تو سب نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ میں بہت زیادہ بیمار رہا تھا، تقریباً پورا 1 مہینہ میرا بخار نہیں جاتا تھا۔ بہت دم کروائے، تعویذ بھی لیے، تو وہ جو پیر صاحب تھے ان کا یہی کہنا تھا کہ اس خوفناک چیز نے تم پر اپنا بسیرا کرنا چاہا تھا، اس لیے تمہیں تمہارا بخار نہیں ٹوٹ رہا، کیونکہ وہ چیز تم دیکھ چکے تھے، وہ چیز تمہارے پیچھے آئی تھی، تم سے مخاطب ہوئی تھی۔ میں بہت زیادہ ڈرتا تھا۔ میں عشاء کی اذان سے پہلے ہی گھر آ جاتا تھا، مجھے اتنا خوف آتا تھا۔ میں کبھی بھی اپنی زندگی کی وہ رات نہیں بھول سکتا۔ یہ میری زندگی کی سچی خوفناک کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ مہران آپ کا۔ لسنرز، ہوتی ہیں ایسی چیزیں، یہ تو ہم لوگ جانتے ہی ہیں۔ پھر ایسی جگہیں جو جنگلات کے ساتھ ہوں، جہاں پہ گرینری ہو، درخت ہوں، سناٹا ہو، رات ہو، کبھی کبھار وہ چیزیں انسانوں کو واقعہ ہی ڈراتی ہیں، اور اللہ کی ذات شکر ہے اپنے پیاروں کو بچا لیتی ہے۔ پڑھتے ہیں دوسری کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی میرے ساتھ ذیشان نے شیئر کی ہے۔ ذیشان کہتے ہیں کہ میں لاہور کینٹ کا رہائشی ہوں۔ میں آپ کے ساتھ اپنی زندگی میں پیش آنے والی خوفناک کہانی شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ذیشان کہتے ہیں 2018 میں ہم فرینڈس نے پروگرام بنایا کہ ہم لوگ سوات جائیں گے۔ سردیوں کا اینڈ تھا، ہم لوگ سوات چلے گئے۔ ہم لوگوں کا
6 लड़कों का ग्रुप था। हम लोगों का एक दोस्त था हमज़ा, जिसने हम लोगों से एक अजीब सी बेट लगा ली कि जब रात होगी तो हम लोग जंगल में जाएंगे। हम लोगों ने उसको बहुत समझाया कि हम ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे। उसने आगे से यही कहा कि तुम लोग बच्चों की तरह डर रहे हो, कुछ भी नहीं होता। हम लोग कलाम वैली चले गए। वहाँ पर एक होटल में हम लोगों ने स्टे किया और इंतज़ार करने लग गए कि कब सब अपने अपने रूम्स में जाएंगे। स्टाफ मेंबर्स भी रिसेप्शन पर कम होंगे तो हम लोग बाहर चले जाएंगे, क्योंकि हम लोगों को जो होटल्स के लोग थे उन्होंने यही कहा था कि यहाँ से आप लोगों ने बाहर नहीं जाना, यहाँ पर दूर दूर तक वीराने हैं, जंगलात हैं, तो कोई भी चीज़ आपको नुकसान दे सकती है। 12 बजे का टाइम था, हम लोग बात कर रहे थे, तो हमज़ा ने ये कहा कि चलो अब जाते हैं जंगल में। वो बहुत अजीबोगरीब एडवेंचर करना चाह रहा था। हम सारे दोस्त मजबूरन उसके साथ चल पड़े। जैसे ही हम लोग होटल को क्रॉस करके जंगल की तरफ गए, अभी हम जंगल में एंटर ही हुए थे, थोड़ा ही आगे आए थे, हम लोगों को ऐसा महसूस हुआ जैसे वहाँ पर किसी के बोलने की आवाज़ें आ रही हैं, जैसे बहुत से लोग हल्ला गुल्ला कर रहे हैं, बातें कर रहे हैं। हमज़ा ने यही कहा कि देख लो, हम लोगों की तरह और लोग भी यहाँ पर इंजॉय कर रहे हैं, गेट टुगेदर कर रहे हैं, अब डरने की ज़रूरत नहीं, चलो आगे चलकर बैठते हैं। वो लोग जंगल में ही थे लेकिन हम लोगों से आगे थे। उन लोगों की आवाज़ों का तअक्कुब करते हुए हम लोग उनकी तरफ चले गए और उनसे थोड़ा ही दूर होकर बैठ गए। ऐसा लग रहा था कि वहाँ पर कुछ लोग पार्टी कर रहे हैं, वो बहुत इंजॉय कर रहे थे, उनका शोर शराबा वाज़िया सुनाई दे रहा था। जैसे ही हम लोग वहाँ पर बैठे तो उन लोगों की आवाज़ें आना बंद हो गई। हम लोगों को बड़ी हैरानगी हुई कि अभी इतना शोर शराबा था तो अब एकदम से आवाज़ें आना बंद क्यों हो गई हैं। हम दोस्तों ने यही कहा कि चलो चल कर देखते हैं कि पता नहीं एकदम से क्या हुआ है, वहाँ पर किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो। जैसे ही हम लोग उस तरफ बढ़े, पहले वहाँ से रोशनी भी महसूस हो रही थी, फिर वो रोशनी मध्यम हो गई। जब हम उन लोगों की तरफ बढ़े तो हम लोगों ने जाकर देखा, वहाँ पर 7 से 8 लोग थे काले रंग के कपड़ों में। जैसे ही हम लोगों को उन लोगों ने अपनी तरफ आते देखा, वो सब खड़े हो गए। उनकी जो हाइट थी वो नॉर्मल इंसानों वाली नहीं थी। अभी हम लोग एक दूसरे पर ये बातें कर ही रहे थे कि पता नहीं ये कौन लोग हैं। उन लोगों ने खौफनाक आवाज़ें निकालना शुरू कर दी और हम लोगों के पीछे लग गए। यानी हम लोगों की तरफ जैसे ही वो बढ़े, हम लोग जिस रास्ते से आए थे उसी रास्ते से हम लोग भागना शुरू हो गए। हम लोग एक दूसरे के पीछे भाग रहे थे और इतना तेज़ भागे थे, इतना तेज़ भागे कि हम लोगों ने अपने होटल में आके ही सांस लिया। हम लोग होटल से दूर नहीं थे। पीछे से खौफनाक चीखों की आवाज़ें और वो जो चीज़ें थी हम लोगों के तक़्क़ुब में बिल्कुल उस जगह तक आई। जैसे ही हम लोग होटल पहुंचे तो हम लोगों के 2 दोस्त बेहोश हो चुके थे। हम लोगों का शोर शराबा सुन के होटल में जितने भी लोग थे बाहर आ गए और बहुत ज़्यादा हम लोगों को उन्होंने डांटा भी। बहुत मुश्किल से हम लोगों के जो दोस्त थे उनको होश आई। हम लोग बहुत डरे हुए थे, सहमे हुए थे। सबने हमज़ा को बहुत बुरा भला कहा। उसने फिर सबसे माफ़ी मांगी कि मैं दोबारा कभी भी ऐसा नहीं करूँगा। वो रात हम कभी भी नहीं भूल सकते। आज भी जब हम लोग इकट्ठे होते हैं तो वो खौफनाक रात हम लोग याद करते हैं। ये एक हॉरर इंसिडेंट था जो ज़ीशान ने मेरे साथ शेयर किया था। थैंक यू वेरी मच ज़ीशान। लिसनर्स, हमेशा की तरह यही मैसेज देना चाहूँगी कि दोस्तों के साथ शर्तें लगाकर कभी भी अपनी जान को ख़तरे में मत डालें, क्योंकि गैर मरी मखलूक़ात हमें नज़र नहीं आती, वो हमें देख सकती हैं और हम लोग नहीं जानते कि वो लोग, वो चीज़ें, वो मखलूक कहाँ कहाँ होते हैं और कब हम लोगों पर हमला आवर हो जाए। अपना ख्याल रखा करें, आयतुल कुर्सी का विर्द रखा करें, बावज़ू रहा करें, नमाज़ पढ़ा करें। इंशाल्लाह कल आप लोगों के साथ फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। आप लोग भी अपनी ज़िंदगी की खौफनाक कहानियाँ शेयर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल आईडी पर, और मेरे फेसबुक पर भी आप लोग मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। नौशीन विर्क के नेम से मेरी फेसबुक है और वहाँ पर खौफनाक कहानियों का एक ग्रुप भी है, उसे भी ज्वाइन करें। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। नौशीन को दुआओं में याद रखिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह ने के बाद।